سبيل الدموع سبيل مريح، تنهد يا صاحي كي تستريح، وبوس الدعاء الخفي الصريح يسعد لله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: محمد رسول الله، والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم، تراهم ركعا سجدا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم انصر الإسلام والمسلمين، وأذل الكفر والكافرين، وأذل الشرك والمشركين، وأذل اليهود والنصارى يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى، رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.
اللهم تقبل منا صلاتنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وتلاوة القرآن. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، واغفر لموتانا وموتى المسلمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. آمين يا رب العالمين. تمام قسم حمد و ثنا، تعریفات، تحمیدات و تحلیلات رب کائنات سن خطر لائق و زیبا، ایم وحدہ لا شریک رب کائنات توی تو اس مسلمان بے اکفر بانوئی، ایت الجمعات المبارک کس دو حسبت یت عظیم جائی بانوئی یکوٹے جمع کر آز کرن تہن تو سوم سمن قبول پنج دربار پروردگار، اور ان پتن رسن پیش بہا تو لاتے داد درود و سلام برزات محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ہن پیٹ یمو استامت دین اسلام وطنو. حمد و سنہ تو درود و سلام پت امت مسلم ہج ذمہ داری یہ انسان آت پڑن چھو نظر تراوان دل چھو مسلمان باسن ہانا کمزور کہ یہ دین وادناونا سندر چھو واریا زیادہ محنت مشقت برداشت کرمس جناب محمد یا ربی صلی اللہ علیہ وسلم، مگر یہ مسادن آخری وقت بود رب کائناتم دیت پیغام عرفات کس میدان سندر الیوم اکملت لکم دینکم و اتممت علیکم نعمتی و رضیت لکم الاسلام دینا. محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم گئی دین وادناونا سندر سرفراز تکامیاو ان پتن رکھ یہ دین چھ ذمہ داری سانیو اسلافو اسلاف منت چھ مراد صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین، صحابہ کرامو چھو غزوات، صحابہ کرامو چھو جنگ، صحابہ کرامو چھو لڑائی، تمن تمام چیزن مزن دین کی باپت اسلام کی باپت شرکت کرمز، اور یہ صحابہ کرام تی بے کامیاب، صحابہ کرام تی بے دین واتناونا سندر کامیاب. یم چھتیم صحابہ کرام، یمن صحابہ کرامن ستاریب رب کائناتن کر قرآن مجید سندر، یمن صحابہ ستاریب کر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اس وانو کی یک خدمہ جمعہ سندر مختصر وقتس مز کہ صحابہ کرام چھ روحنا و بینہم اچ عملی تفسیر رحماء بینہم مانے گو اخیر اس پر رحم کر ہوئے یہ دا رحم صحابہ کرام اخیر اس پر کرانا اس منستان چند اس مثال یا تکیہ جی یم چندیم صحابہ کرام یمزن وحی مخاطب ہوئے سا یعنی وحی حدو سیون جبریل امین علیہ السلام کتابت لیکنج کوم اس کرن صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعی یم چھتیم صحابہ کرام یمو بنیو چشموچ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یم چھتیم صحابہ کرام یمو قرآن مبارک بوز بنیو قنو از دہان درفشان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اور یم چھتیم صحابہ کرام یمو زن پیغمبر کریمن اخت سنت یاد بکوت زند بکو یم چھتیم صحابہ کرام یمو اسلام کے بابت منصور کو قربا مثال ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی، مثال امیر المومنین فاروق عظم رضی اللہ تعالی، مثال چھو عثمان غنی رضی اللہ تعالی، مثال چھو علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالی. کہنی گونا کوفویس
biz tanışma şunları kıldırdı ya. Mager Hazreti Ali radıyallahu ta'ala'nın şu su sahabi. Yel kufarın korkma kadar hanımı mağdaş Muhammed ya Rabbi sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Ali radıyallahu ta'ala'nın o kurbanın bantı kolu biz tanışma var. Agar takribu vatın amınç. Dem vatın amın Hazreti Ali'ye takribu gosnu vatın Cenab-ı Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Vay kimis var o Ese şu sahabi sunnao bozan tu bozan sahabiyo farmoyet buyur sahabiyo farmoyet buyur Vunçin baz musulmanın sahabi bayi sahabi gelmiş var. Sahabi şu anın Allama İbni Hacer karını bayan rahimahullah Fırmanın sahabi bu man lakiyen nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem. Ye mulaqat vur Cenab-ı Muhammed-i Arabi Yansı'yı sallallahu aleyhi ve sellem. Muminun bihi iman ke sahalata sanır. وما تعالى الاسلام اور تمس وفات تاج گمز اسلام سے گویا اگر کس مومن یا ایمان کے حالت اسندر ملاقات کو مگر اسلام اس پر گئی نے وفات کی تمس و صحابی اگر کس ملاقات کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے مگر ایمان اور سکھ کے تمس و صحابی کی پر ابو جہل ابو جہل کو ملاقات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سوری ملاقات چھن کیا لگا ایمان کا چاسو اسلام اس پر کا چھوا پات دے رس مگر سوال چھو اگر ایک رس ملاقات کو پانچ سن ملتا ہے ایمان کے سالت اسندت پر گئے وفات ہو جا صحابی کے لئے صحابی چھو دیمس کے منان یہ صحابیان پانچ سن منٹن کو ملاقات ایمان کے سالت اسندت جنابی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم اور اسلام اس پر گئی وفات اور اس مثال سے تاریخ اس وزن موجود یہ مساتن جنگ احد گو جب رچن وہ چھپاکن یہ مسناو چھو اسیر رضی اللہ تعالی اسیر مکان من الکفار اسیر وہ اس کفر سے وہ موسو سہل مگر یہ مس پروردگار میں ہدایت کا انتے میں چھو گمراہ کرن کا اسیر چھپاکن پن جب ہے جب لیو احد کی صحابہ کرام کو نظر صحابہ کرام کو خطاب کرنے وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ دیکھو کہ قدر سے دل جان لو ادن اس امیر گل دن ضروری دائرے اس پر نے سے آیا دبن یوسف کو شاعر کفر سے دل یہ اس کا وسوس جب رچن ہو انس کو پنس جلس میں شوق بیدار شوق تراون لاکن ذات پر ور دیلا شوق وہ بیدار اچھنا سلاس آج چھو جنگ اوہد گا سر ہو ابو سفیان چھو بدل ہو کیا تھا آج کل وہ شرکت آج پر کی رسول اللہ اسیر مکان من القفا اسیر موس کفر نمس یا آو جبر اوہد اس نزدی جناب محمد یا ربی صلی اللہ علیہ وسلم عرض کرن یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں ہاں سو دل بیسان کہ بکرہ تان دیتا رفع شمولیت جنگ اس بلارہ تان دیتا رفع بکرہ بائی دفاع منچن میں قلب پر مت کے نبی اکرم فرمو صلی اللہ علیہ وسلم اور سیدی مس دبرس ان کلمہ چی شرط گوڑ پر اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد عبد ہو و رسول یہ اسید من قلب پر نچ نماز نچ زکات نچ روز نچ حج جب یہ حدث نزدیک کر جنگس میں شرکت یدی جنگس مزد تیم شرکت کر ان کو ایمان کے حالت اس مزد ملاقات ایمان کے حالت اس پڑھن گئے وفات میں سوچ جان رس اچھو یہ اس پروردگار ہدایت کہہ رہے یہ چھ انسان دے بنا میں دسن یہ سا زیادہ عمل اس میں دسن یہ سا زیادہ عمل اس اچھو اللہ میں اقبال کر میں دمن وہ ایک سجدہ جسے تو گرا سمجھتا ہے ہزار سجدوں سے دیتا ہے تجھ کو نجات اسائی نے من چھ نماز سے پڑھو سے سا اسائی نے من چھ زکات دی جس سے سا اسائی نے من چھ روز تے تھائی سے سا اسائی نے من چھ حج دی کر متری مگر صبح جب دی احد سان دا جنگ احد سان کو شہید یمن صحابہ کو رب کائنات بیان رضی اللہ عنہم ورضوا اسائی نے بس گورا رب کائنات پانچ سن منٹ کو جنگ پانچ سن منٹ کو دفاع محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان خطر چھنا واریا کال چھ ضرورت ابو بکر صدیق گزور واریا کال جناب محمد یا ربی صلی اللہ علیہ وسلم صحابی مرمو دیو صحابی
گویا اگر کسی کمی کال کے از گزور مت ایمان کے سالت اسندر سچ صحابی یمن شمار کر اور آتا اندر چھو صحابی کو سویت یہ روایت کرنو چاہیس صحابی کو سویت یہ روایت کرنو چاہیس یہ چھو بعض مسلمان اشکال بعض محنت عزیز اشکال دکھن صحابی کو سویت یہ مصد روایت کتاب المزر موجود چھو یہ صحابی سے روایت کتاب اندر موجود چھو سبون صحابی کے تیلی اس نے مثال دیس عسیر من عسیر من چھو کمی نے دیس کو ملوایا عسیر من چھو کمی نے دیس کو ملوایا مگر جب لے احد کے شہدان چھو پروردگار محمد رضی اللہ عنہ ورضو عنہ صحابی کرام چھو آخر کسی دن رحم کرنے ہوئے وان کیا گئے چون تو میون اکیلا سنی من صحابی اہل سنت والجماعہ میں چھو شاید امروٹ کرنے غالبا اکتوبر اسمزن یتخل بے جمعہ اسمز بیان اہل سنت والجماعت کا لفظ شو موجود ہے صدر آمد صحابہ نو دوس آخری دور تابعین نو دوس ابتدائی دور لفظ آ موجود ہے اہل سنت والجماعت نتشیت ہجری یا پنچہ ہجری یا سچی ہجری یہ الفاظ اس میں موجود ہے یہ الفاظ اس میں موجود ہے یہ صحابہ نو آخری دور اور تابعین نو ابتدائی دور لفظ آ اہل سنت والجماعت اہل سنت والجماعت انہوں عقید سوئی اس دیمو صحابن سوئی درج جس صحابن درج جد قرآن مجیدن بے محمد رسول اللہ ظلم چن کرتے ظلم چن کرتے ظلم چنانن اکثر مسلمان جاتن قرآن مجیدن تشریح دیگر انہ شرک اللہ ظلمن ادی مگر اگر ظلم تعریف وچو سبو ود و شیئن فی غیر محل اگر میں بوٹا چجائی کھرس مس اگر میں یہ بوٹ تولن تھاون تلس پر ایشو سن ایشو سن صحابہ نیس مقام چو اہل سنت والجماعت ان اقید کا شاہ چو اجدی مون برابر سوئی مقام انزل الناس من انزل ہے یوس یا جائی پر فریز آئی چو ستابن پر ایش آئی ارچی یوت گلو کران ارچی یہ جا زیادتی کران پنن شارن مز پنن ناتن مز پنن نظمن مز پنن نصرن مز پنن غزلن مز تم چھو یوتا گلو کران تم چھو محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم فرماؤں تم چھو دفن محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم خدا سے جدا لیں محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم خدا سے جدا لیں ایشو ظلم ایشو ظلم محمد عربی اندی وہ سوئی مقام یس مقام تم اس اسلام اندیت صحابہ کرام اندی وہ سوئی مقام یس مقام اسلام اندی من دیت وان کیا چھو صحابہ نس فزیلت عبداللہ بن مسعود کا بیان رضی اللہ تعالی عبداللہ بن مسعود فرمان ان اللہ نظر فی قلوب العباد اللہ تعالی تو نظر بندہ ہندے دلن محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم چھو گوڑ بند اور ان پتن چھو رسول عبدہ و رسول اللہ تعالی تو بندہ ہندے دلن کن نظر فوجد قلب محمد صلی اللہ علیہ وسلم خیر قلوب العباد عبداللہ بن مسعود کرن بیان کہ رب کائنات لوگ پنن بندن ہندن دلن میں ساری کھت بہترین دل سچ دل مبارک محمد رسول اللہ فاصطفاہ لنفسه اللہ تعالی کو محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم اختیار عبداللہ بن مسعود کرن بیان فرماون ثم نظر فی قلوب العباد دیم لگن ترو نظر بندن ہنجن دلن کن رب قائنا فوجد بعد قلب محمد صلی اللہ علیہ وسلم قلوب اصحاب محمد خیر قلوب العباد یہ لئے دیم لگن نظر ترو رب قائنا بندن ہنجن دلن کن محمد عربی سن دل مبارک اختیار کرن پت رب رب قائناتن پنن بدن من ساری قد بہترین دل دم رہے صحابی کرام وان کیوں تو اکید گا چاہ سن صحابی کرام صحابی کرام چو ساری عدو صحابی کرام چو ساری آدم اگر کان پانتن صحابی مانا آئیس تم سن اس اقید اس مطلب چو خلق سون اقید تو سون اعلام چو یہ جا کہ صحابی آئی
تم ساری صحابی چا اللہ تعالیٰ سرز اور اللہ تعالیٰ چھو تمن صحابہ درس کنسی صحابی انچن کنسی صحاب سبس پڑھن ظلم کر مطلب تم ایس زو کرن بھی صحابس پیش تم ایس جان کرن بھی صحابس پیش مگر اگر لوگ چھو تم یلی باب سلام کن سلام کرنی چھو تم واتن این یت جماعت اس پر وقت دے گا شوق چھو سائر نہیں تمنا چھو سارنی آرزو چھو سارنی کہ استپر ہو مسجد حرام اس مزن نماز استپر ہو مسجد نبی اس مزن نماز یت مزن چونکہ ہن تے شک یس درود ابراہیم چطب یک پنی زبان پیٹن چھانا سوچو وات نام رب کائنات دے منتا مگر انسان جو چھو تمنا بروٹ کنے گا سا بپر ہم نز دیکھی اللہ تعالیٰ دینے چھوڑ سی جماعت اس طور پر یعنی مسلمان جو باب السلام کی نیسان باب السلام کی نیسان بجائے جو گھڑ پرن بسم اللہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ ان پتن جو پرن اللہ مفتح لی ابواب رحمتک یعنی بروڈ پام پاکخ اجی کھول کی قبر مبارک جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عدد کرزی سلام السلام علیکہ ایوہ النبی ورحمت اللہ وبرکاتہ مگر یہ لجے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم سے سلام کرت یہ نے صحاب سے مشد گاس نہیں آتو چزر عظیم ساتھی آتو جلسان در مدفون آپ شو ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ بے شو فاروق عظم رضی اللہ تعالی یہ بروڈ پہن پاکک اجیز کرن السلام علی ابی بکر رضی اللہ عنہ یہ بروڈ پہن پاکک اجیز کرن السلام علی عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ یہ چو اہل سنت والجماعت انہوں نے لیکن آدھے لوگ ہم نے ایسے بھی پائے ہیں یہ تم سلام کرنے چاہتے تم چھے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم سلام کرنے اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجْعُونَ نَعُوذُ بِاللَّهِ نَعُوذُ بِاللَّهِ نَعُوذُ بِاللَّهِ مِنْ غَضَبِ اللَّهِ بعض لوگ ہم نے ایسے بھی وہاں پہ پائے یہ موزن چپ لہائی ابو بکر صدیق اسکن یہ موزن چپ لہائی امیر المومنین فاروق عظم اسکن رضی اللہ تعالی یہ گو سوئی فاروق عظم رضی اللہ عنہ یہ گو سوئی امیر المومنین اگر انسان امیر المومنین سے سیرت لائے کے پارن تو مطالعہ کرن کرانا اسے خطبہ سمزن چھوڑ گئے ٹائم آسا امیر المومنین سے سیرت کی کتاب مزن بریت یو دوسک دین اخسوک یو دوسک دین اختمنا یہ امیر المومنین فاروق عظم اسلام کو قبول مسلمان میلا عظیم طاقت مسلمان میلا عظیم جرت مسلمان کر تم علاق فتح یہ ناممکن سید اس کالس تیجاد فاروق عظم اسوس ور یزاد اسلام اخشوک یہ ساتن آخری لمحات مزن فاروق عظم اس رضی اللہ تعالیٰ باز تبوان رکھینوں جو بخمت یلی فاروق عظم نماز پرنو مسجد نبی اصلا شوق اس عمر بن الخطاب اس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ میں گوز وفات جسن نبی سے شہر اس صلی اللہ علیہ وسلم اور ایسا ہوا یلی مجوش آو ابو لولو فیروس تیم لگو کھنجر فاروق عظم اس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فاروق عظم اس نماز پرنا رو وہاں پر وہ ممبر موجود ہے یہ لئے نماز اس پرناون پتھر پہ واری ازاد سن چاک ہوت پتھر پہ فاروق عظم رضی اللہ عنہ صحاب سے بزرٹا نماز نا صحاب سے بزرٹا نماز عبد الرحمن ابن عوف چھ قسم روٹ کن عبد الرحمن ابن عوف کو بروٹ کن تیم لوج نماز زرکز آسک پاری میں زرکز واجر بے نماز سرکن صحاب ہوگی یہ چھ اڑ دپان دپا یہ دود کھنا ناسل تے ہم پہلتیم چھ نماز جائز دے یا سبحان اللہ عبد الرحمن ابن عوف اسوس تجارت سوز سامت دود کھنا عبد الرحمن ابن عوف نے تی فاروق عظم کو چھ بسی بیوان نکن روڑ کن اے مکلو نماز مگر برخ اقتصاد یہ چھ ذرا دس مکلائے پہلت اج کو چھ فاروق عظم ابتر حالت اس اندر اے نسو چھ گواریا جاتا تکلیف اے نسو چھ گواریا جاتا خون تے واسن یلی ادیب آئی داکتر آئی ایمو علاج کر بعض موارد کینوں چھو حکومت دو دو دروک سکاو زخم کی نیبر چاہت میں کیا چھ اسلام اس مزن قربانی کرمز بیش چاہت میں وہ دروٹ کن سوری چاہت اچھو نیگر آنے ہو
یمن پنن اصحابن پرچو یمو یم مرکز کھڑا کر اڑو چھ کانگر رچمس اڑو چھ لکر رچمس اڑو چھ پام رچمس اڑ چھ قتل کرم خالی تاوی یہ فاروق کیا اس دو دس تراما سو تراو زخمو کی نیبر مگر مرن لست یوت خیا شہید گسنی لست یوتا خیا نوجوان ساو خدمت اسان دس وانچ یم دلاس مدار ایمون پنس نیچمس یمس ناوس عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ چون کیا خاندان روز عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ نے مولد دونے سے عبداللہ تلسا حضرت عائشہ حسنس رضی اللہ تعالیٰ نے تمسون امیر المومنین چی وان صلاة تمسون امیر المومنین چی وان صلاة تمسون فاروق کیازم چی وان صلاة عمر چی وان صلاة بعض مولی کنو چلی امود یلسا حضرت عائشہ حسنس عزق رضی اللہ تعالیٰ نے تمس ودی کہ عمر بن الخطاب علیہ السلام امیر المومنین ونجست کے دیگر جنون امیر المومنین او وقت ما کھلو یس عبداللہ بن عمر انسان نو گو اے من حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کہ میون باب صاحب چھ وسن کہ بدی گسا دفن گسن پنن ساجیوں سے ساجیوں سے اس محمد رسول اللہ ساجیوں سے ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ حضرت عائشہ صدیقہ سوز گرس پننے چاہے یل مین وفات سب دی بھی گرس پننے سے حجرس مزر مدفون گرس مگر یم ساتن تیم امیر المومنین سوز خلافت موچ یم ساتن تیم امیر المومنین سوز خدمت موچ تیم وہ کو نئے نکار گئے شخص آو وانچ بیمار اس نزدیک عمر بن خطاب اس نزدیک واریا صحابہ بیر شخص آو یتیم خبر پرس کیا حض دلیل کیا حض بوتا زوت معاملت یلی نوجوان ووت یہ دائی مجلس مزن نیبر زبردست چو علم زبردست چو داد فاروق کی عصمت رضی اللہ مگر مرنے لیسے پیچھو یاد عمل بے معروف نہیں ہے شہید رس کے لیسے یاد یلی غلام دراو یلی لڑک دراو ایمون باکن سنن مخ ردو علی الغلام یہ تلسا یہ نوجوان ان واپس میں نزدیک یہ نوجوان ان بے میں نزدیک واپس یو دین نوجوان واپس ان آو کیا کو امیر المومنین فاروق کے آزمان ان ساتھ انتے ہیں اس بایا دونس یا بنایا اے مینی گبر کچھو الفاظ اے مینی گبر ارفع ثوبک پانو نیزار کھال تھوئی یا سبحان اللہ دونس پانو نیزار کھال تھوئی فَإِنَّهُ أَنْقَى لِثَوْبِكَ گوڑنک چیز یزار تھوڑ تھامن سرکل گیسی تے یزار کے ساتھ یہ بایدنا یہ گیسی تے کھاند کے اور دویم قرنق میں وعتقا لربک اللہ تعالیٰ سے نزدیک سکتے واریا خوش نصیب آدھا سبا متحبت تھا وکلو نیرا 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 تی بھی صحابہ کرام و دعوت دین چی یس دعوت و دیون جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ملوجم حضرات جب دیشی یا جب باقی چی تیم چو بعض اوقات نوزن تیمن چو آسن دفتر اسمزن الگ لباس لابون دفتر اسمزن چو پینٹ چوٹی لگ لابون آسن کمان یہاں لوچ اسلامم چون منع کرنے دیکھیں پینٹ شرٹ ایمس لابون آئیسی سو لگن مگر پینٹ شرٹ لگن سو یہ مزن اتمن آن آئیسی یہ مزن نا آزا سہر لسن کے اگر تال انسان پینٹ لائک پیٹ لائی کان زیٹ کمیز یسی مس کوٹن تام آئیسی کمیز بڑا بار چو یہ چو جو اس مگر معاملو چو یہ پینٹ ہم ساتن چو سوک یہ اسے سوال ہو رہی پا وان چو آز ریڈی میٹ سسٹم آج چھ سری مولے ہم آج کا چھ سفر مکلے کام ہوئی آج چھ دبا نا بھائی ہم مولے ہی تھے پر چھ آسن جو اٹھوا لیا وہاں چھ دبا نا آج مولے سے میرے گونو خود بکنا تال چھن واتن یہ جوئیس تال چھن واتن یہ جوئیس کیا البتا گوڑو من یزار ہے تک سے گوڑو من یزار ہے تک سے تھوئی اگر کنچ شخصن گوڑو بھون یزار کو نماز مل اگر کنچ شخصن گوڑو بھون یزار کو نماز مل محمد یا ربی و فرمو صلی اللہ علیہ وسلم لا ينظر الله الى صلاة رجل يجر ازاره بطرا تم شخص اس نماز کو چن وچھنی پروردگار یعنی شخص اس نماز میں بڑو بن یزا اس از معاملہ سمس کرو احتیاط یو امیر المومنین فاروق اعظم یمن زن پنن صحابہ سے نیوتا تعال میں روز پنن سرایا سے نیوتا تعال میں روز تم اس مرنے دی شہید رسل است دعوت دین دیون اوی چھو امام بخاری رحمہ اللہ کرن بیان کتاب تفسیر اسد دبن مہمان آو ابو ہریرہ سے روایت رضی اللہ عنہ دبا اتا رجلا
الى النبي صلى الله عليه وسلم شخص آو در خدمت رسول الله صلى الله عليه وسلم یعنی شخص آو وهو جوعان یہ شخص اس بچو امس شخص اس واریا بچو لگ یہ شخص آو رحمت للعالمین پیغمبر نش علیہ الصلوۃ والسلام وهو جوعان امس واریا بچو لگ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم طول یہ شخص فبعث الى نسائه ام زوج پن گھر ام موجود وان سان گھر ما اس کے موجود تکی کرتا لو لوگ سن کھاناون تے جاناون جنتس مس ایچو یہ یمن نشبو یہ مو گھر والے کو جواب فقلنا ما معنا الا الماء یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مہمان اس سوز و تائی مگر اسوں شوم گاری آب ورے کہیں تے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آب ورے نہ چھن کہیں تے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ چھ سو محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم اس کائنات کی خود رحمت للعالمین بنائی تا اسو اشاز یہ تو آنکھ لامپ لگے تا تو چھ دہ رزالہ اللہ تعالیٰ نیام سے جسم اگر ای تمنا کرے ہاں محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم محلات کیا گئی قصور کیا گئی کم بلڈنگ آسان بنائیں اس وقت کائنات دین خطر مگر تاریخ چھ گواہ دبن باز اوقات مزن اس این گٹے پنے سوجس من نماز پڑھن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چراغ میں تیز ہی نہیں ہوتا تھا سنگ اس وقت تیل ہی آسا یہ جو فیمو کروالیوں تو جواب فرموخ ما معنا الا الماء اس نے شنو چون کی سوائے آ نبی اکرم فرمو صلی اللہ علیہ وسلم بین صحابہ فقال رسول اللہ فرموخ من يضيف نبی سے اس مہمان اس کس کر مہمان نوازی علیہ الصلوۃ والسلام فقام رجل من الانصار انصار کن صحابہ مزن کو ایک صحابی کھڑا اور صحابی چھو معروف یوز ابو طلحہ رضی اللہ ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ لوگ کھڑا تو نس آنا بس کر تو اس مہمان نوازی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ ابو طلحہ نے پن گھر میں فن طلق به الى امراته یہ تو ابو طلحہ تو نون پن گھر ان موجود کہ یہ محمد عربی اس مہمان علیہ السلام جو رحما عبیدہم کیا تو اخر کس پر رحم کرنے والے کیا ہے صحابہ یہ صحابہ نے یہ پن گھر نیو اے من پن گھر واجن اکرمی زیف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اے میں گھر واجے یہ محمد عربی اس مہمان انس کر میزبانی یہ من کر میزبانی ام سن گروائی نے جواب فرموک فقالت ما عندنا الا قوت سبیاری اے ابو طلحہ رضی اللہ عنہ سانی گھرتی چھو دوتی یوتا ایسی بچ زکیا سانی گھرتی چھو دوتی یوتا بچ ہیم کیا تیم وارد چھو جاتا میں کھوٹر چھوئی بچ سن کھوٹر چھوئی وہاں کیا کرو بچس دے اللہ ابو طلحہ کیا ام سن گروائی جن ام سلائن کیا کیلی یہ مہمان اس کھانا ہے ابو طلحہ کو کھڑا ایمون پنی گرواجی تو انہوں نے آج رات اس کھمونے اس بلکل کی تکہ ایسی مہمان چھو جناب محمد تو انہوں نے آج رات اس کھمونے کی یعنی شام اس مہمان ہی ہو بھی بس آخ کھوم کرزے بچس پریزی ندر بچس پریزی فاقی ندر یوں چھ سوال بچس پریزی فاقی ندر اگر ایسی شام اس بچس سنگی فاقی مول مول چھن شگان تمہیں سیوی لیل دلے یہ تا چھ شفق کا دیمیز بچس مگر محمد عربی سن مہمان کیا ہو ایمون پنی گڑوا جو امی سلائمس دمنا سیدوی سن مہمان اس بھان آنک سیدوی سن مہمان اس کھنچن آنک ایم پاتا تنیزی میٹی پالی روٹ کو تاہتا ہوں مچ چکی کھین چکو لی ہم سن اس بھان اس یہ ہم سن اس بھان اس مزم چنکی امی سلائمس دمنا سبزی رکھتی تھوڑ یہ چونگ چاہیس دازان دونٹ کالتی ہے شیط والی بروٹین زنگی زالان یہ چونگ چاہیس دازان یہ کرتی سا کنت کن طریقے سے یہ چونگ سات پت کرتی سا بانن اور یور ٹاس ٹاس بانن کرو ٹاس ٹاس این موجود کہ مہمان اس بائی سے بچھوز کھوان یہ امتشی کھوا دبن امی سلائمن کو برابر کتائی پوچھ یہ وہ چونگ ٹھیک کرنے کے گھر سے ان کو یہ چاہتے وان چھو بانم ٹاس رہا رہی رسا اور یہ مہمان یوٹی مقرابن چکیت مہمان یوٹی بانومن کور ہمو تی کور تک پڑن اظہار دویو بوچو
کہ یمن تہ یڈ آمت بھر دپان یل صبح گئی زبرس کھڑا یم آئی در خدمت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یمو کور سوری واقعہ بیان در خدمت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی من درونی بس فرمو لقد عجب اللہ او ضحک اللہ اللہ تعالیٰ ہن کور تہندی کال چکان پٹن تبسم اللہ تعالیٰ ہن کور تہندی کال چکان پٹن تبسم اختیار مانے گئی کہ تہندی کان سٹن گو خوش حضرت اللہ یہ گو رحماء بینہ یم اخر کس پہ رحم کرن یم صحاب صاحب اخر کس پہ رحم کرن ابو سعید خدری چ بیان کرن رضی اللہ عنہ دپان زبان اگر احساس اس بیان پان بیس بیس دیوان مہاجرین تو انصار محبت چواز مہاجرین تو انصار محبت چواز یلی عبدالرحمن ابن عوف مدینہ تو منورہ آو سوی عبدالرحمن یم نماز پڑھن یم نماز پڑھن یم ساتن یہ مدینہ تو منورہ آو یہ تھا سعد بن ربیع الانصاری اس نش رضی اللہ عنہ امش سعد بن ربیع الانصاری امسا زگر واج زگر واج نے اس اور برہمان ابن عوف اس کو کہیں زگر واج نے چھ سعد بن ربیع الانصاری اس رضی اللہ عنہ ایمون عبدالرحمن ابن عوف اس دوبرہ سمیون اہلو آیال تھی چانی خطر میون مال تھی چانی خطر یم چھ زگر واج نے میانی زگر واج نے چھ میانی سمن سکین سیٹن کرک نکاح بدن تیم سلاتی امسات العدت مطلی اسلام مطابق یہ کہ بیس سیٹن نکاح سواج عبدالرحمن ابن عوف رضی اللہ عنہ پانون احل تی کرک پیش پانون مال تی کرک پیش یہ گو رحم آو بینو یہ گو آخر کس پر رحم کھنوئے اور آوائش ابو بکر صدیق تی بیان کرن رضی اللہ عنہ مستد احمد حسن در پانون کتاوس عزت و احترام یہ کم ساتن مجد مز آتون آئیس مسجد مزن اسنس چھ آداب مسجد مزن بہنس چھ طریق مسجد مزن بہنس تہ چھ عادت مگر ان ساتن صحابہ کرام محمد عربی سن گھر اس گسان علیہ الصلوۃ والسلام حجر مبارک سے حجر عائشہ ز صحابی سائی وٹس مزن اگر بہ کوشش پٹ سمجھا گیلری مز جت گور چھ تھاوان اپ چھ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ اپ چھ حضرت علی رضی اللہ عنہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ چوانن حضرت ابوبکر صدیق تو یہ جو بڑا ہے ابوبکر رضی اللہ ابوبکر صدیق وہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ دوما سے علی بڑا اسری کوتا اس پانو احترام تو شفقت کوتا اس پانو احترام تو شفقت حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو کھڑا دوما سے ابوبکر رضی اللہ عنہ بکیت بوتل تراو تای برونٹ قدم نبی اکرم فرمو صلی اللہ علیہ وسلم فرمو کہ اگر ابو بکر صدیق سن ایمان ترکر پروت بود رسمتن تراؤ رہی بی سیڑی امت اک ایمان تراؤ نو گوب لائک ایمان ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ بکا پوری ایسا وڑا ابو بکر صدیق انتکور بیان رضی اللہ تعالی دمنا سیاری نا سیاد وڑا مجھے مبارک صلی اللہ جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ سن جبریل امین علیہ السلام عرض کرن یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نبر کنے چرس ساتھی تا ایدار میں وٹس مس آپ چھو ابو بکر بے چھو علی یم زچی دنوائی کھڑا یم پانوان کرن مناظر بڑھ کو سائز تو بڑھ کو سائز آخ من ہم ایک سیاس گا کو نبی سیاس مگر کتا احترام والی صحابی یمن دنوانی خطر کو کھڑا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یم محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نو ترو حجر مبارکو درواز یل وان کو سائز وارڈ ایمس محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم تھاپ کہے پنے دست مبارک سے سائز وارڈ ہجرا سن راوی حدیث کرن بیان دبن محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم رو دی مانزس اکان درو تو ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ بکان درو تو علی رضی اللہ عنہ یم سائز ترن وے کوٹ یم سائز ترن وے کوٹ ای گور رحما او بینہ کوتا او سیمن پانو محبت اسن صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین او چ سون موقف محمد عربی و فرمو صلی اللہ علیہ وسلم فرمو لا يحبهم الا مؤمن صحابہ سند چ کہیں محبت کرن اگر محبت کرن بول اس کا سوائے مومن ولا يبغضهم الا منافق یہ صحابہ کرام سند بغض تھا چ منافق
سُہ چھُ منافق. صحابہ کرامن سۭتۍ محبت تھاون وول مومن، صحابہ کرامن سۭتۍ بغض تھاون وول منافق. من احبهم احبه الله، یُس صحابن سۭتۍ محبت کرِ محبت چھُس کرن پروردگار. ومن ابغضهم ابغضه الله، یُس صحابہ کرامن سۭتۍ بغض تھایہِ تِمن سۭتۍ چھُ بغض تھاون حضرت اللہ جل شانہ جل ذکرہ. صحیح بخاری کتاب مناقب الانصار. اوے چھُ اتھ معاملس ابو سفیان تہِ کریو بیان. ابو سفیان چھُن کلمہٕ پرنے، ابو سفیان چھُن دین کمپلیٹ کرنے، ابو سفیان چھُن اسلام کِس دٲیرس منٛز دٲخل گژھنے. وُچھو محبت دعویٰ کِتھ پٲٹھۍ کوٚر. فرمود ما رأیت احدا يحب احدا كحب اصحاب محمد محمد علیہ الصلوۃ والسلام. فرمو ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرموک مےٚ چھُ پننہِ زندگی منٛز وُچھمُت کٕہٕنۍ تہِ ساروی کھۄتہٕ زیادٕ محبت کران جناب محمد عربین سۭتۍ علیہ الصلوۃ والسلام. ییٖتیٛاہ تِمن سۭتۍ محبت ٲسۍ کران صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ. موج گٔے خۄش ییٚلہِ ماجہِ آو پرٛژھنہٕ کہِ چون نیٚچوٗ چھُ چھان. امام بخاری فتح الباری یَس اندر علامہ ابن حجر چھُ لیکھان کِتاب مناقب الانصار، دَپان ییٚلہِ ماجہِ ووٚن ہے نیٚچوٗ چھُ چھان چھانہٕ کٲم کران، تَمہِ ساتہٕ تٔمِس ووٚن کہِ مٮ۪مبر بَناو جِناب محمد عربیَن خٲطرٕ علیہ الصلوۃ والسلام. موج کۭژاہ خۄش گٔے، موج کۭژاہ خۄش گٔے. اگر أسۍ آز وَنو نہ کٲنٛسہِ چھانَس، کٲنٛسہِ دٔسلَس، کٲنٛسہِ کٲریٖگرَس، دوٚپُس مسجِد تہِ کامہِ دۄہ. سُہ اگر پانہٕ تَیار آسہِ تٔمِس چھَنہٕ گَرٕ واجیٚنۍ تَیار کینٛہہ، تٔمِس چھُنہٕ موج تَیار کینٛہہ. یُتھُے ماجہِ ووٚنُکھ نیٚچوِس ووٚن مٮ۪مبر بَناو جِناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، موج گٔے خۄش، ماجہِ گٔے زَبردست مَسرت. تِکیٛازِ یِمن اوس محبت جِناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم سۭتۍ. اللہ تعالیٰ کٔرِن سانٮ۪ن دِلن منٛز تہِ محبت پٲدٕ، رۄب کٔرِن سانٮ۪ن دِلن منٛز تہِ صحابہ کرامن ہُنٛد محبت پٲدٕ. صحابہ کرامن ہُنٛد نقشہِ قدم چھُ ضروٗری، صحابہ کرامن ہُنٛد منحج رَٹُن چھُ ضروٗری. اَوے چھُ مےٚ اَمہِ برونٛٹھ تہِ گُزٲرِش کٔرمٕژ، اگر کٲنٛسہِ مُسلمانس دیٖن سمجھُن آسہِ سُہ گژھِ سمجھُن دیٖن صحابہ کرامن نِش رضوان اللہ علیہ اجمعین. تِکیٛازِ صحابہ کرامٕے گٔے تِم یِمن نِش بعض اوقاتن منٛز قۄران تہِ اوس بوزان رسول اللہ. تتھ منٛز چھُ سارے فرستہٕ صحابی عبید بن کعب رضی اللہ تعالیٰ. عبید بن کعبس کوٚر بیان نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، اے عبید تتھ سۭتۍ قۄرانِ مجید بوزناو. دوٚپنس یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تۄہہِ پٮ۪ٹھ گوٚو قۄرانِ مجید نٲزِل، بہٕ کِتھ پٲٹھۍ پرٕ تۄہہِ برونٛہہ کَنہِ. تۄہہِ پٮ۪ٹھ قۄرانِ مجید نٲزِل گوٚو، کِتھ پٲٹھۍ کرٕ بہٕ تۄہہِ برونٛہہ کَنہِ قۄرانِ مجید ادا، کِتھ پٲٹھۍ پرٕ بہٕ تۄہہِ برونٛہہ کَنہِ قۄرانِ مجید. عبید بن کعبس فرمو کیا عبید قۄران بوزناو، تِکیٛازِ مےٚ ووٚن عرشِ مجیٖدٕکۍ رحمانن اگر قۄران بوزکھ صُبحٲے عبید بن کعبس نِش رضی اللہ. یِمے صحابہ یِمو پَنُن مال، یِمو پَنُن زوٗ، یِمو پَنُن پرٛٮ۪تھ کینٛہہ چیٖز کوٚر قۄربان یِم دیٖن اسلام کہِ خٲطرٕ، اسلام کہِ دِفاع خٲطرٕ. أسۍ تہِ کَرو دعا رَبِّ کایناتَس، پَروَردِگار اَسہِ ترٛاو صحابَن ہُنٛد محبت دِلَن منٛز، پَروَردِگار اَسہِ کَر محبت ادا، اَسہِ کَر پانہٕ ؤنۍ تہِ محبت ادا، پَروَردِگار اَسہِ بَناو پانہٕ ؤنۍ تہِ اَکھ أکِس پٮ۪ٹھ رحم کَرُن وٲلۍ. پَروَردِگار یہِ جماعت کَرُن کامیاب، یہِ اُمت کَرُن کامیاب، یہِ جماعت کَرُن کامیاب، یِم سٲنۍ أسۍ کَرو کامیاب، سانہِ ماجہِ بیٚنہِ کَرو کامیاب. پَروَردِگار یِم بیمار تِمَن بَس شِفا، شِفا یہِ کٲمہِ کَرو ادا، شِفا یوجَن کَرو ادا، گَرَن منٛز بیمار تِمَن شِفا، ہَسپَتالَن منٛز بیمار تِمَن شِفا، بَچَن منٛز بیمار تِمَن شِفا. آخر دعوانا أن الحمد لله. اشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رأيت